अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? माय नेम इज़ अनम रबानी एंड आई एम योर टीचर ऑफ सोशल स्टडीज़ फॉर क्लास 6। आपको याद होगा कि हम मुग़ल एम्परर्स के बारे में पढ़ रहे थे। हमने पढ़ा था बाबर, हुमायूं और अकबर के बारे में, और आज हम पढ़ेंगे मज़ीद कुछ मुग़ल एम्परर्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम शुरू करेंगे जहांगीर से। जहांगीर ने हुकूमत की फ्रॉम 1605 to 1627. His real name was Nuruddin Muhammad Salim. He tried to follow his father's footsteps by being fair to Muslims and Hindus, but he was more just to Muslims. स्टूडेंट्स, आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था कि अकबर ने लोगों को खुश करने की खातिर उनकी मर्जियां मानी, लेकिन क्योंकि उसकी हुकूमत में ज़्यादातर लोग हिंदू थे, इसलिए इसने हिंदुओं की ज़्यादा मर्जी मानी, और ये बात मुसलमानों को कुछ खास पसंद नहीं आई। He was a just ruler. लेकिन जहांगीर ने एक तो मुसलमानों की ज़्यादा सुनी और दूसरा he was a just ruler, यानी कि वो इंसाफ देता था। वो इस बात का कायल था कि अगर किसी को कोई मुश्किल आई है, किसी के साथ कुछ गलत हो गया है, किसी के साथ कुछ बुरा हुआ है, तो वो शिकायत कर सकता है एम्परर को, वो इंसाफ मांग सकता है। इसीलिए ही वॉज अ जस्ट रूलर। अब हम बात करते हैं नूर जहान की। नूर जहान जहांगीर की बीवी थी, लेकिन वो उस वक्त की बहुत ही मशहूर खातून थी। हर रियल नेम वॉज मेहरुन निसा, 20th and last wife of Jahangir. Yes, 20th wife and last wife of Jahangir. Daughter of minister who served under Akbar. अब नूर जहान असल में एक वजीर की बेटी थी जो अकबर के लिए काम करता था। जब नूर जहान जहांगीर को पसंद आई, उस वक्त वो शादीशुदा थी, लेकिन शादी के कुछ सालों बाद उसके शौहर का इंतकाल हो गया और जहांगीर ने उससे शादी कर ली। पेट्रन्स ऑफ आर्ट्स। पेट्रन का मतलब होता है सपोर्टर, यानी कि जो किसी चीज को पसंद करता है। मुगल एम्पायर बिकेम मोस्ट कल्चर्ड प्लेस इन द वर्ल्ड। जहांगीर और नूरजहान दोनों को ही आर्ट्स की चीजें बहुत ज्यादा पसंद थी, जिसकी वजह से इनके दौरे हुकूमत में मुगल एम्पायर आर्ट्स के लिए जाना जाता था। आर्ट्स एंड पीपल ऑफ आर्ट्स वर हाईली रिस्पेक्टेड। आर्ट्स यानी कि म्यूजिक, पोइट्री, ऐसी जितनी भी चीजें थी आर्ट्स की, और जो भी लोग इनको परफॉर्म करते थे उनकी बहुत ज्यादा इज्जत की जाती थी। People of other countries visited Jahangir's court and left written accounts. आपने अक्सर सुना होगा कि कभी कभार किसी हिस्टोरिकल प्लेस पे अगर आप जाओ तो वहां जाने से पहले वो आपके सिग्नेचर लेते हैं या आपके ख्यालात के बारे में पूछते हैं, आपका रिटर्न अकाउंट लेते हैं। जहांगीर के कोर्ट में भी एक ऐसी ही किताब पड़ी थी, और जो लोग वहां पर आते थे कोर्ट को विजिट करने, वो जाने से पहले कुछ न कुछ उस किताब में लिख कर जाते थे, जो भी उन्हें कोर्ट के बारे में अच्छा लगता था। अब हम बात करते हैं शाहजहां की। शाहजहां रूल्ड फ्रॉम 1627 to 1658. He succeeded his father as emperor after power struggle with Noor Jahan. स्टूडेंट्स, एक बात याद रखिएगा कि नूर जहान बहुत पावरफुल और स्ट्रॉन्ग माइंडेड खातून थी, इसलिए उसने सिर्फ खुद हुकूमत नहीं की, उसने अपने बाप और भाई को भी पूरा मौका दिया कि वो उसके साथ मिलकर हुकूमत करें। इसलिए जब शाहजहां की बारी आई हुकूमत करने की, तो उसको इतनी आसानी से हुकूमत करने को नहीं मिली। उसको नूरजहां से थोड़ा बहुत लड़ना पड़ा, झगड़ना पड़ा, क्योंकि वो बेटा था और असूली तौर पे हक उसका बनता था कि थ्रोन उसको दी जाती। ऑल्सो कॉल्ड एज प्रिंस खुरम, यानी शाहजहां को प्रिंस खुरम के नाम से भी जाना जाता था। His reign was fairly peaceful. रेन कहते हैं दौरे हुकूमत को, तो शाहजहां का जो दौरे हुकूमत था उसमें ज्यादातर अमन ही रहता था, इतनी जंगें नहीं हुई थी। He was known as builder. बिल्डर कहते हैं किसी ऐसे इंसान को जो कंस्ट्रक्शन करवाता हो, चीजें बिल्ड करवाता हो, तो he was known as builder,
کیونکہ وہ بہت اچھی اچھی عمارتیں بنواتا تھا, بہت خوبصورت عمارتیں بنواتا تھا. مینی امپورٹنٹ مونیومنٹس کہتے ہیں کسی خوبصورت بلڈنگ کو یا جو بلڈنگ کسی کی یاد میں بنائی جائے. loved his wife ممتاز محل, اور اس کی بیوی تھی ممتاز محل جس سے وہ بہت زیادہ محبت کرتا تھا. 20 years of marriage, ان کی شادی 20 سال چلی. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ممتاز محل سے وہ بہت زیادہ محبت کرتا تھا, اس لیے اس نے اپنی بیوی کی یاد میں تاج محل بنوایا. تاج محل کا تو سن رکھا ہے نا, جو انڈیا میں ہے, جو بہت خوبصورت ہے, 7 ونڈرز آف دا ورلڈ میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے. عربک کراؤن آف پیلسز, یعنی تاج محل کا مطلب ہوتا ہے کراؤن آف پیلسز. کراؤن کس کو کہتے ہیں؟ کراؤن کہتے ہیں جو سر پہ تاج ہوتا ہے. تو کراؤن آف پیلسز یعنی کہ جتنی بھی خوبصورت پیلسز ہیں ان کا تاج, یعنی کہ سب سے خوبصورت پیلس, اس کو تاج محل کہتے ہیں. 20,000 آرٹیسنز, اسٹوڈنٹس, تاج محل کو بنانے میں بہت زیادہ محنت کی گئی تھی. بہت دور دور سے لوگ بلوائے گئے جو اس کا اسٹرکچر بنائے. اینڈ 20,000 آرٹیسنز, 20,000 لوگ لگے تاج محل کو بنانے میں. ہائٹ 73 میٹرز, تاج محل کی ہائٹ 73 میٹرز ہے, which is a huge height. آئیوری وائٹ ماربل, اور تاج محل کے بنانے میں آئیوری وائٹ ماربل یوز ہوا تھا. اسٹوڈنٹس, it is a very expensive marble اور یہ بہت مشکل سے ملتا ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں اورنگزیب کی, another Mughal emperor. He ruled from 1658 to 1707. شاہ جہان fell ill and was expected to die. اب جب اورنگزیب کی حکومت کی باری آئی تو اس وقت شاہ جہان بیمار تھا, تو انہیں لگا کہ یہ جلد ہی مر جائے گا. His 4 sons joined fight for throne. اس کے 4 بیٹے تھے جنہوں نے حکومت حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے لڑنا شروع کیا. Aurangzeb, young and brilliant, marched from Deccan to Delhi and won all wars. اورنگزیب جو کہ جوان تھا اور بہت عقل مند بھی تھا, اس نے ساری جنگیں جیت لیں. His 3 brothers got captured and were killed with children. اس کے 3 بھائی تھے لیکن وہ تینوں جنگوں کے دوران پکڑے گئے, ان کو اذیت میں رکھا گیا اور وہ اپنے بچوں سمیت مار دیے گئے, کیونکہ یہ خطرہ تھا کہ اگر بچے بچ گئے تو ہو سکتا ہے وہ بعد میں حکومت حاصل کرنے کی کوشش کریں. اس لیے اس زمانے میں یہ عام بات تھی کہ اگر کسی کو مارا جاتا تھا, خاص طور پہ تھرون کے لیے, تو اس کے بچوں کو بھی مار دیا جاتا تھا تاکہ اس کے بچے بڑے ہو کر تھرون حاصل نہ کر سکیں. اس وقت حکومت حاصل کرنا بہت ضروری سمجھا جاتا تھا. شاہ جہان did not die but was imprisoned for 8 years. شاہ جہان مرا نہیں لیکن اس کو قید میں ڈال دیا گیا 8 سال کے لیے. He had no freedom. اور جہاں اس کو قید میں ڈالا گیا وہاں سے نکلنے کی, کہیں جانے کی اس کو کوئی آزادی حاصل نہیں تھی. He was treated well. یعنی کہ جہاں اس کو رکھا گیا وہاں اس کے ساتھ کوئی ظلم و ستم نہیں ہوتا تھا. ایسا نہیں تھا کہ اس کو بھوکا رکھا جاتا تھا یا اس پہ ظلم ہوتا تھا. اس کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا جاتا تھا, لیکن اس کو آزادی نہیں تھی کہیں جانے کی. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ اپنے گھر میں بیٹھے رہو, کھاتے پیتے رہو, موجیں کرو, لیکن آپ کو گھر سے باہر جانے کی اجازت نہ ہو تو آپ کتنی دیر گھر پہ وقت گزار لو گے؟ آخرکار آپ بور ہو جاؤ گے نا. He gazed at Taj Mahal from his window. اب مزے کی بات یہ ہے کہ جہاں پہ رکھا گیا تھا قید میں, اس سے تھوڑا کھڑکی سے دور تاج محل نظر آتا تھا. تو وہ بیچارہ پورا دن بیٹھ کے تاج محل کو دیکھتا رہتا تھا اور اپنی بیوی کو یاد کرتا تھا, اپنے اچھے وقت کو یاد کرتا تھا جب وہ آزاد تھا. He died in 1666 and finally Shah Jahan died in 1666. تو بچوں آج کے لیے اتنا کافی ہے. میں چاہوں گی کہ آپ اس سارے لیکچر کو اچھے سے ریوائز کریں تاکہ آپ کو اگلا لیکچر بھی اچھے سے سمجھ آ جائے.
اگر آپ ریوائز نہیں کریں گے تو آپ کو ڈیٹس بھول جائیں گی, ایونٹس بھول جائیں گے. اور ہسٹری کے لیسن کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کو ڈیٹس اور ایونٹس اچھے سے یاد رہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.